پہ کرتا ہے یہ پڑھائیوں پہ, جو آپ نے چیز بتائی ہے یہ اللہ کی طرف رکھے, اللہ سے محبت ہو بس. جی جی, پڑھائیوں کا مقام نہیں ہے, اللہ کی محبت کا مقام ہے. اللہ, تو محبت تب ہوگی جب تمہارے دل میں اللہ لگ ہوگا, تو تمہارے دل میں محبت ہوگی نا, تو تم محبت اس سے کرو گے, وہ تم سے محبت کرے گا. سبحان اللہ, تو پڑھائیاں یہاں تک نہیں پہنچا سکتے نا. جی, ابھی